मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। भाई सऊदी अरब में मशीनी ज़बीहा का अगर किसी को पता हो ना कि जो बाहर से आ रहा है मशीनी, तो मशीनी ज़बीहा हलाल नहीं है। आजकल के स्कॉलर्स को हम फॉलो करोगे तो सब कुछ हलाल हो जाएगा। बाज ने तो यहाँ तक कह दिया कि ज़बाई ना करो, मुर्दार है उस पर अल्लाह का नाम लेके खा लो तो भी हलाल हो जाएगा। तो नहीं हलाल है मशीनी ज़बीहा। बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर पढ़ के या सिर्फ अल्लाहु अकबर भी पढ़ दिया, बाकायदा इंसान ज़बह करेगा। मशीन का कोई मजहब नहीं होता। हिंदू अगर हाथ से ज़बह करे हलाल है? नहीं है ना। यहूदो नसारा ज़बह करें, अहले किताब है इसलिए इस्लाम ने इजाज़त दे दी, बशर्ते के सच्ची मुच्ची के अहले किताब हो वो, तो मुसलमान भी हो। तो इंसान का इसमें बड़ा दखल है। उसमें बड़ी हिकमतें शरीयत की। एक बड़ी हिकमत ये भी है कि जानवर को भी जिंदा रहने का उतना ही हक है जितना मुझे और आपको हक है। मुल्हिद और एथियस को कोई हक नहीं कि जानवर खाए वो, क्योंकि जब इत्तेफाक से पैदा हुए हैं तो गधा भी इत्तेफाक से, बकरा भी इत्तेफाक से, आप भी, आपके लिए हलाल थोड़ी अपनी पेट भरने के लिए उसको आप ज़बह कर लें। आप कह सकते हो शेर भी तो जंगली में जानवरों को खा जाता है, अपने कमजोरों को, वो तो शेर है, उसके पास अकल थोड़ी है, और वो है भी गोश्तखोर, वो नहीं खाएगा तो खीरे ककड़ियां थोड़ी खाएगा वो माछ की दाल पका के। आपके पास तो एक तो अकल है कि आप अपनी जिंदगी के लिए दूसरे की जान नहीं ले सकते, और दूसरी बात ये कि आपके पास गोश्त का ऑल्टरनेट भी तो है ना। आप अनाज खाएं, दाल खाएं। अभी आजकल बाज लोगों ने गोश्त को इतना लाजिम कर दिया, बाज डॉक्टर आ रहे होते हैं यूट्यूब पे, गोश्त बहुत जरूरी, गोश्त। मानता हूं मैं भी, इस्लाम ने भी गोश्त को प्रमोट किया है, लेकिन डॉक्टरों को, बिल्कुल यूट्यूब के डॉक्टरों को मुसल्लत ना किया करो खोपड़ी के ऊपर। मैंने 20 दफा तजर्बा किया है कि बड़े से बड़े यूट्यूब पे स्कॉलर आ रहे होते हैं, महल्ले का डॉक्टर उससे ज्यादा समझदार होता है। जैसे लोग अपने महल्ले के मौलवी को लिफ्ट नहीं कराते ना, उसको घर की मुर्गी दाल बराबर, ऐसे ही महल्ले के पड़ोस के डॉक्टर को लिफ्ट नहीं कराते। यूट्यूब पे वो डॉक्टर है, फ्रॉड ढिमकाना और रिसर्च पेपर। अबे तुम्हें क्या पता ये रिसर्च पेपर, ऐसा तो नहीं अपने घर में फोटोकॉपी की मशीन लगाई हुई है। गूगल में रिसर्च पेपर के नाम पे बहुत कुछ मिलता है, ऊट पटांग चीजें मिलती हैं। तो जब भी कोई रिसर्च के नाम पे बड़े बड़े डॉक्टरों की तहकीक पढ़ा करो, अपने क्लिनिक में आओ, अपने डॉक्टर को, डॉक्टर साहब ये, वो बता देगा ये सही है या क्या है, गलत है। अपने महल्ले के डॉक्टर को लिफ्ट कराया करो। तो महल्ले के डॉक्टर के पास जाओगे, वो कहेगा गोश्त बहुत अच्छा है, लेकिन हिंदू 90 साल सिर्फ सब्जी पे भी जिंदा रह लेते हैं। वो अलग बात है कि जब आते हैं तो फिर हम चाय पिला के वापस भेजते हैं क्योंकि गोश्त खाते हैं। गोश्त की बहरहाल एक तासीर है, लेकिन फर्ज वाजिब। अबे क्या हो गया, तुम समझते क्यों नहीं बात को? जब सब्जी और गोश्त का मुकाबला होता है तो फतह किसको होती है? गोश्तखोर को। एक्चुअली मैं ये कहना चाह रहा था, ठीक है ना। तो गोश्त बहुत फायदा, तभी इस्लाम ने गोश्त की ज्यादा तरगीब दी है ना। हर जगह गोश्त ही गोश्त रखा है, अकीके पे गोश्त, बकरीद पे गोश्त, वलीमे पे गोश्त वगैरह वगैरह। 4 दफा शादी पे चार दफा गोश्त। बकरी है ना, बकरा काटो उसमें वलीमे में। तो जब भी बच्चे पैदा हो, 16 बच्चे पे मेरे 16 दूनी 32 बकरे मेरे ऊपर अभी तक, इसलिए मैंने अकीका नहीं किया सब बच्चों का। बकरे ना शॉर्ट हो जाए मार्केट से यार। तो मैं सोच रहा हूँ गाय वाय ला के निपटाओ सबको। 2-4 को निपटाया अभी तक मैंने, अभी बहुत सारे बच्चे मेरे बाकी हैं अकीके के। तो अब क्या है, लेकिन फर्ज वाजिब नहीं है। हिंदू सब्जी खा के भी 90 साल जिंदा रह सकता है। तो मुल्हिद को गोश्त खाने का हक नहीं है, क्योंकि जानवर की जिंदगी लेनी पड़ती है। इस्लाम ने कहा कि अल्लाह कहता है, अल्लाह ने हमें कुरान में इजाजत दी कि इन जानवरों को मैंने पैदा किया, मैं मालिक हूं, तो तुम इनको खा सकते हो, लेकिन मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक। लिहाजा इनको तुमने मेरा नाम लेके ज़बह करना है, काटना तुमने है। समझते हो, मेरा नाम लेके काटना है। पता चले ये परमिशन किसकी है? खुदा की। वरना ये इसको भी, बकरे को भी वही हक है जिंदा रहने का जितना हमें हक है। तो मशीन वो काम नहीं कर सकती, वो हिकमत फौत हो जाएगी। और बहुत सारी हिकमतें, तो मैंने एक हिकमत को हाईलाइट किया है। और वैसे भी गोश्त में असल हुर्मत है, जब तक हलाल होने की दलील नहीं होगी हराम रहेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक सहाबी ने बताया कि हमने तीर मारा अल्लाहु अकबर पढ़ के। बाज़ दफ़ा दूसरा भी कोई गैर मुस्लिम भी शिकार करता, अब हमें नहीं पता होता किसके तीर से मरा है जानवर, तो आपने उस जानवर को खाने की इजाज़त नहीं दी, क्योंकि उसमें हलाल हराम में क्या पैदा हो गया कि पता नहीं तुम्हारे तीर से मरा है कि उसके तीर से मरा है। समझते हो बात को? तो पता चलता है इसमें असल हुर्मत है।
حرام جب تک حلال ہونے کی دلیل نہیں ہوگی. تو مشینی ذبیحے کے بارے میں اسلام خاموش ہے. خاموش تو نہیں ہے, فرض کر لو خاموش ہی ہوگا نا. تو ہمیں حلال ہونے کا یہی ملتا ہے, ہاتھ سے ذبح کر کے اللہ اکبر پڑھو گے. تو ہم جب تک ہاتھ سے ذبح کر کے اللہ اکبر نہیں ہوگا. جب بعض لوگ کہتے ہیں ایکچولی ضرورت اتنی ہے, ہم جب یورپ میں جاتے ہیں ایکچولی وہاں کہاں حلال, ہم کو ایسے ٹوپی ڈرامے بھی بہت ہوتے ہیں. بھائی آپ دیکھیں نا, اب کہاں کون حلال تلاش کرے. اب وہاں ہوٹلوں میں ہم یہ تحقیق کریں کہ ہاتھ سے ذبح کیا ہے یا ٹانگ سے ذبح کیا ہے, کہاں پتہ چلے گا ہمیں. تو میرے بھائی یہ گوشت کھانا ہی ضرورت نہیں ہے نا, میں نے بتایا. آپ پاپے کھاؤ, آپ بسکٹ کھاؤ جا کے. حرام کھانے کی اجازت اس وقت ہے جب آپ کا پیٹ کمر سے لگ جائے اور آپ زمین سے چمڑ جائیں اور آپ کو پتا ہے کہ میں نے نہیں کھایا تو میں مر جاؤں گا. تو جان بچانے کے لیے اتنی مقدار میں حرام کی اجازت دی ہے کہ جان بچ جائے. اس میں بھی پیٹ بھرنے کی اجازت نہیں ہے کہ آپ مرنے لگے تھے تو سور کا گوشت تھا, آپ نے کہا ایکچولی اب میں مر رہا ہوں, تو آپ نے سور کے کباب بنا کے باربیکیو کا پورا انتظام کر دیا. اس کی اجازت نہیں ہے آپ کو. دھونے والے کھاؤ گے زندہ رہ جاؤ تاکہ اب حلال کی تلاش کرو. تو جو لوگ یورپ امریکہ میں رہتے ہیں وہ کہتے ہیں ایکچولی کر رہے ہوتے ہیں. تو میں کہتا ہوں بیٹا جب تم غربت سے نکل کے بھاگے ہو نا, اچھا بہت لوگ پریشان ہوتے ہیں یورپ امریکہ میں اور یو کے میں, ایکچولی ہمارے بچے ہمارے ہاتھ سے نکل گئے, ایکچولی باپ کا احترام نہیں, اماں کا احترام نہیں. میں کہتا ہوں ہمارے یہاں چینی مہنگی ہے, بجلی نہیں ہے, لیکن بچے ہمارا احترام کرتے ہیں. تو سارے مزے دنیا میں نہیں ملتے. تمہارا علاج فری ہو رہا ہے اور تمہیں ڈالر میں تنخواہیں مل رہی ہیں, بچے بھی تمہیں فرما بردار ملیں, ایسا نہیں ہوتا. بچے یہاں ایسے ٹائٹ ملیں گے, جاتے جاتے ایک دو تھپڑ گریوی میں لگاتا میں چلا جاتا ہے. بھائی یہاں کیا کر رہا تھا, غصہ بیوی پہ آیا ہوتا اتارتا کس پہ, غلط کر رہا ہے, میں کوئی اس کو اپریشیٹ نہیں کر رہا, لیکن ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. میں اکثر عورتوں کو دیکھا ہے شوہر پہ غصہ آتا ہے چماٹ بچہ کھاتا ہے, نہ کوئی FIR ہے. لندن میں کر سکتے ہو, جس پہ غصہ آیا اس کو نہیں مار سکتے. تو مارا نہیں کرو, کوئی اچھی بات نہیں ہے, بچوں کو بلا وجہ چماٹے مارو. لیکن ماں باپ کے جو بچوں پہ احسانات ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, اس میں اتنا حق تو بنتا ہے. کسی غلطی پہ تو ان کو تنبیہ کر سکتا ہے نا کہ میرے سے بدتمیزی کیوں کر رہا ہے. وہاں تو بھائی صرف احسان کرنا ہے اولاد پہ. اولاد کو ڈانٹ نہیں سکتے آپ, مارنا تو بہت دور کی. ڈانٹا بچہ پولیس میں, کتنے لوگ ہیں ان کے ابا پولیس جیل میں ہیں, بچے کو ڈانٹا تھا, چل بھائی. پھر یہاں ہمیں ایک بڑی سہولت یہ بھی ہے, خواتین کے فیور کی بات کر رہا ہوں, ہماری بیویاں بھی ہماری ہیں, یہ ہمیں یہ فیور ہے, ہمیں اطمینان ہے. یہ کس کی ہیں بھائی, ہماری ہیں. یہ ہماری مرضی کے بغیر طلاق نہیں لے سکتی ہم سے. یہ اپنائیت ہمیں احساس دلاتی ہے بھائی ان پہ خرچ کرنا ہے. UK میں ایسا نہیں ہے, اب تو یہاں بھی ختم ہو رہا ہے, لیکن مذہب کا پھر بھی عنصر ہے نا. لوگ کورٹ سے خلا لے کے عورتیں پوچھتی ہیں کہ بھئی یہ خلا ہوا بھی ہے کہ نہیں ہوا. تو یہاں ہماری ہیں, وہاں آپ کی نہیں ہے. وہاں آپ کو لگیں گی بڑی زبردست UK سے آئی ہے, بائی بورن UK, فورن رشتہ. بھائی یہ تو امریکہ میں پیدا ہوئی ہے بھائی. لیکن جب رشتہ ہوتا ہے نا, سب کی بات نہیں کر رہا, جو خواتین بیان نہیں سن رہی ان کی بات کر رہا ہوں. پھر جب وہ آپ کو چترول لگاتی ہے نا, ذرا سی آنکھیں دکھائیں کورٹ سے خلا لیا, ذرا سی آنکھیں دکھائیں ڈیورس پیپر, آپ دو نہ دو. یہ تو ہمارے یہاں کے مسائل ہیں, 2 طلاقیں دی ہیں, 3 طلاقیں دی ہیں, تو 1 دی, 1 روح. انگریز تھوڑی مانتا ہے ان چیزوں کو. ڈیورس پیپر یہ بھی بنا سکتا ہے, آپ بھی بنا سکتی ہیں. اس کو وسیم اچھا لگا, کہاں چلی گئی, وسیم کے پاس. وسیم خوش ہوتا ہے, میرے اس کی اتنی خوبصورت بیوی میرے پاس آ گیا. ابے تو خوش نہ ہو, تھوڑا سا تیرے اندر فالٹ پیدا ہوا, اس کو غفار اچھا لگے گا. ہمیں یہ سہولت ہے. ہماری بیگمیں کس کی ہیں بھائی, ہماری. ہمیں پتا ہے جب تک ہم طلاق نہیں دیں گے کہیں جا نہیں سکتی ہیں. اور یہ اپنائیت ہمیں احساس دلاتی ہے بھائی ان پہ خرچ کرو کے نام کر دیتے ہیں. اپنے لیے نہیں کماتے, بیوی بچوں کے لیے کماتے ہیں, میرے بعد ان کا, کیونکہ اپنائیت کا احساس. لہذا اس کا فائدہ عورت بھی اٹھاتی ہے. وہاں عورت کو بھی فائدہ نہیں ہوتا مرد سے, کیونکہ جب مرد کو پتا ہوتا ہے کبھی بھی پتلی گلی سے نکل سکتی ہے, تو مرد کوئی پراپرٹیاں نام نہیں, کچھ کیسز ہوں گے لیکن میجورٹی نہیں کرتی. انگریز کہتا ہے اپنی چائے تو خود بنائے گی, میں اپنی چائے خود بناؤں گا. تیرا کیا بھروسہ ہے میں تجھ پہ خرچ کروں کروڑوں روپے, کل تو نکل جائے غفار کے ساتھ. تو بھائی اتنا تعلق رکھو جتنا افورڈ کر سکتے ہو. آدھے بچے, آدھا یہ والا پورشن بچے کا میں پالوں گا, یہ والا پورشن تو پالے گی. پیمپر آدھا میرے پیسوں سے آئے گا, آدھا تیرے پیسوں سے آئے گا. اس کو بیوی پہ اعتماد نہیں ہے, کہتا ہے میں کیوں تیرے کو کھلاؤں پلاؤں, تو کیا لگتی ہے بھائی کہ کسی بھی وقت پتلی گل سے نکل سکتی ہے. اب وہاں ڈیورس میں یہ کہ آدھی جائیداد دینی پڑے گی, تو وہ کہتا ہے جائیداد جب دینی پڑے گی تو شادی نہیں کرو. سمجھ رہے بات کو, یا کرو اس سے جس کے پاس خود اتنی پراپرٹی ہو.
بڑے مسائل ہیں بھائی یہاں جو خواتین انجوائے کر رہی ہیں نا لائف کو, اور مرد اتنی غربت میں بھی, یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. تو یہ وہ مزے وہاں نہیں ہے. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا؟ اور بہت سارے مزے تو ایسے بتاؤں گا بیان لمبا ہو جائے گا. بہت مزے ہیں یار. خودکشی کی یہاں جو سہولت ہے وہاں نہیں ہے. پھر اس پہ کبھی ڈیٹیل میں بیان کریں گے. خیر, اللہ تعالیٰ میں سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وعلیکم السلام.